आदाब, अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। प्रोग्राम है दियारे हर्फ और मैं हूँ आपकी होस्ट फरा इकबाल। नाज़रीन, आज हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं बहुत ही खूबसूरत शायरी करते हैं अपने खूबसूरत अंदाज में। वेलकम करते हैं अपने आज के गेस्ट को, जनाब सजाद इनाम सहारन साहब। अस्सलाम वालेकुम सजाद साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र जी। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच, आपने हमारे प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया। आप हमें बताएं, हमारे नाज़रीन को बताएं कि शेर व शायरी का आगाज़ आपने किस तरह से किया है? शेर व शायरी का आगाज़ ऐसे है कि बचपन से तो जस्ट थोड़ा सा ये है कि सुन लिया, कुछ थोड़ा बहुत लिख लिया। टोटली तौर पे तो इस चीज़ पे इंटरेस्ट नहीं था इतना मेरा, मगर ग्रेजुअली मुझे वक्त के लिहाजा जो मैंने देखा कि शायरी की माशाल्लाह इसमें बहुत ज़्यादा ये है कि उसमें है आपका फ्यूचर भी है और आपने आपको इंट्रोड्यूस भी करा सकते हैं। अगर आप में ब्रिलियंट हैं, आप आपको मोटिवेट कर सकते हैं, बता सकते हैं आप लोगों को मेरे पास ये टैलेंट है, तो मैं चाह रहा था कि इसको मैं प्रॉपरली इसको अडॉप्ट करूं शायरी को। माशाल्लाह शोरा हज़रात हमारे जितने भी हैं उन्होंने इस काम को लिया है, इज़्ज़त ली है, अच्छा काम किया है और आपकी तारीफ़ करवा रहे हैं। अच्छा, मुझे ये बताएंगे, जब आपने शेर व शायरी का आगाज़ किया, उर्दू अदब में अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाया, तो किस शायर को देख के, किस शायर कलाम जो है वो इसलिए वो पढ़ते हैं अपना कलाम, किस शायर की इंस्पिरेशन लेके आपने अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाया इस फील्ड में? ऐसे कि अगर मैं एक नाम लूँ तो वो फिर वो ज़्यादती होगी। मेरे बहुत से शोरा कराम हज़रात ऐसे हैं, मेरे बड़े भी हैं, पहले भी लोग हैं जिन्होंने शायरी किया। मीर तकी, मीर ख्वाजा, मीर दर्द, परवीन शाकर। इंस्पिरेशन जो है नहीं मेरी बेसिकली इन्हीं पे थी। सीनियर शायर फिर सागर सिद्दीकी साहब हैं, उनकी भी इंस्पिरेशन थी, मैंने उनको भी लेके आगे चला हूँ, तो बस लिख रहे हैं, अल्लाह का शुक्र। अच्छा, शायरी में इस्लाह की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है क्योंकि आप बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं होते, आपको इस्लाह की ज़रूरत पड़ती है। तो आपके शायरी के उस्ताद कौन है जिन्होंने शायरी में आपकी इस्लाह की है? शायरी की इस्लाह में अकमल हनीफ साहब हैं, माशाल्लाह बुरे वाला से उनका ताल्लुक़ है, बहुत अच्छे शायर हैं। पंजाबी में भी उनकी शायरी है, उर्दू में भी उनकी शायरी है। अहमद जानी साहब हैं, बिल्कुल मैं बिला मुबालगा ये उनका नाम लूँगा क्योंकि उन्होंने ही मुझे इस्लाह भी मेरी की है, मेरी रहनुमाई भी की है, पहले भी की है और आप भी कर रहे हैं। और शायरी वाला जो मामलात हैं, तो आप अपने आप को ये कहें कि मैं मुकम्मल हूँ, तो शायर हजरात कभी भी मुकम्मल उस वक्त नहीं हो सकता जब तक वो किसी से इस्लाह न ले। शायरी उसी वक्त ही मुकम्मल होगी जब आप किसी की इस्लाह लेंगे। अच्छा, आप क्या समझते हैं कि अगर आप किसी उस्ताद से सीख रहे हैं, इस्लाह ले रहे हैं और आपकी शायरी परफेक्ट हो गई है, तभी आपको इस्लाह की जरूरत पड़ती है, या आप कहते हैं कि नहीं, मैं मेरी मतलब खुद एतमाद आ जाता है, अंदर कॉन्फिडेंट हो जाता है कि नहीं मैं ठीक लिख रहा हूँ, जो मैं शायर कह रहा हूँ बिल्कुल ठीक है? वजह बात है, मैं एग्री करता हूँ आपकी इसकी बात पे। फिर भी आप ये कहें कि मैंने शायरी में इतना अबूर हासिल कर लिया है, इल्म अरूज पे मैंने इतना इल्म हासिल कर लिया है, मुझे किसी की रहनुमाई की ज़रूरत नहीं, तो ये ठीक नहीं है। कहीं ना कहीं किसी जगह पे आपको इस्लाह की ज़रूरत पड़ेगी, आपसे गलती होगी और गलती की इस्लाह आपको करनी पड़ेगी। जब आप इस्लाह करेंगे तो काबिल इशाअत वही आपका मवाद होगा जो इस्लाह पे ही मुनहसर होगा। आप कहें कि मुझे अब रहनुमाई की ज़रूरत नहीं है या इस्लाह की ज़रूरत नहीं है, तो मैं नहीं मानता इस बात को। ये बहुत अच्छी बात है सजाद साहब। हमारे प्रोग्राम का फॉर्मेट जो है वो भी शेर व शायरी पर ही है, क्या सुनाना चाहेंगे हमारे नाज़रीन को? एक गज़ल है, वो मैं आपको सुना देता हूँ। जिंदगी की यही हकीकत है, मौत सर पर खड़ी बिशारत है। बेटियां बोझ है तुम्हें लगती, मेरे नजदीक ये जहालत है। सही। दिल की धड़कन सुनो कभी आकर, जान जाओगे क्या मोहब्बत है। तेरा यूं छोड़कर जाना मेरे दिल पे बनी क़यामत है। रूह होती है जिसमें जैसे, मुझको इतनी तेरी जरूरत है, मुझको इतनी तेरी जरूरत है। अब निगाहें झुका के बैठा है, तो इससे सजाद को अकीदत है। बहुत अच्छा है, क्या हो सजाद साहब आप बताएं कि शायरी के लिए ख्याल बहुत मैटर करता है, चाहे कोई भी वक्त हो, कैसी भी सिचुएशन हो, कोई भी मामला हो, तो आपको लगता है कि शायरी के लिए ख्यालात कहाँ से आते हैं, कैसे बनते हैं? शायर जो होता है बेसिकली बहुत नाजुक होता है और उसके ख्यालात बहुत नाजुक होते हैं। जब भी बाहर कहीं जा रहा है, तब माशरे के मामलात को देखे, तब आप किसी बाग में, किसी पार्क में जा रहे हैं, तो वो वहाँ पे धरने हैं, आबशारें हैं, शायर हर एक पे, हर माहौल को वो देख रहा होता है और वो स्केच और एक तखय्युल या ख्याल उसके ज़हन में आ रहा होता है। उसी को स्केच को लेके जब ये चाहता है कि इसको शायरी की शक्ल दूँ, तो तब ही वो शेर उसका मुकम्मल होता है। वो तखय्युल उसके ज़हन में आ चुका होता है, हर माहौल को देख रहा होता है, उसी को अभी किरतास पे बिखेरता है।
یہ شاعری ہے. اچھا آپ کی نظر میں اگر ہم نے کسی شاعر کو پرفیکٹ شاعر کہنا ہے یا اس کو شاعر کا لقب دینا ہے تو اسے کون سی بنیادی اجزاء اس میں موجود ہونے چاہیے جس کو ہم جج کر کے اس کو یہ لقب دے سکتے ہیں؟ ابھی آپ کو بتایا شاعری کے لیے تخیلات اور معاشرے کے حالات، آبشاروں، پہاڑوں یا پارکوں میں جاتے ہیں، اس کو تو آپ اپنے مائنڈ میں اسکیچ کر کے شعر کہتے ہیں، لیکن وہ کچھ ایک ایسے بنیادی اجزاء ہوتے ہیں جن کو ہم پوائنٹ کر کے کہہ سکتے ہیں کہ یہ بہترین شاعری کر سکتا ہے. بات وہی ہے نا کہ آپ میں حساسیت کتنی ہے، اور معاشرے کو یا جس حالات کو آپ اسکیچ کریں اپنے مائنڈ میں تو ان کو آپ دیکھیں، ان کو معاملات کو دیکھ کے آپ شاعری میں ہی اس معاملات کو لے کے یا اس کو کرتاس میں کھیر سکتے ہیں. وہی خیالات آپ کے جو وہاں آ رہے ہوتے ہیں اسی کو اپنے پیپر پہ بھی کھیرنا ہوتا ہے. یہ شاعری ہے. کیا سنانا چاہیں گے آپ ہمارے ناظرین کو؟ چاند اشعار ہیں غزل کے. جان میری کمال کرتے ہو جب کبھی تم سوال کرتے ہو، جان میری کمال کرتے ہو جب کبھی تم سوال کرتے ہو، ہجر دیتے ہو اس قدر مجھ کو، ہجر دیتے ہو اس قدر مجھ کو، میرے لمحوں کو سال کرتے ہو. کیا بات ہے. دل خوشی سے جھوم اٹھتا ہے، دل خوشی سے جھوم اٹھتا ہے جب میرا تم خیال کرتے ہو، تیری یادوں کا ساز بجتا ہے دل میں آ کر دھمال کرتے ہو. کیا بات ہے. تیری یادوں کا ساز بجتا ہے دل میں آ کر دھمال کرتے ہو، قید ہوتے ہیں کتنے دل سجاد جب نگاہوں کو جال کرتے ہو. کیا بات ہے، بہت خوب. سراج صاحب آپ بتائیں کہ اردو ادب آپ کے نزدیک کیا ہے، اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ؟ اردو ادب جو ہمارے سینئر شعراء حضرات تھے جن میں ساغر صدیقی میں نے بتایا، پروین شاکر ہیں، فیض احمد فیض صاحب ہیں، اور میر تقی میر ہیں، خواجہ میر درد ہیں، یہ تو ہمارے بڑوں میں سے تھے. میں ان کی بہت عزت کرتا ہوں. وہ کچھ مواد ہمیں دے گئے ہیں، وہ بلکہ ایک آج کے دور کی یونیورسٹی کہہ سکتے ہیں. اب ان کو لے کے چلیں. اس کے بعد علم عروض پہ آپ کو کتنی اس پہ مہارت ہے، کتنا آپ اس کو سمجھتے ہیں، تو تبھی میرے خیال میں آپ کو کہہ سکتے ہوں کہ میں شاعر ہوں اگر ان بنیاد کو آپ لے کے ساتھ چلیں گے. اچھا آپ کو لگتا ہے کہ اگر پرانے زمانے کی بات کی جائے، کچھ عرصہ پہلے پیچھے جائیں تو تب کے مشاعر اب کے مشاعروں میں بہت سا فرق دیکھنے کو ملتا ہے آپ کو؟ کیونکہ تب تو بہت زیادہ مشاعرے جو آپ کو سننے کو دیکھنے کو ملتے تھے، لیکن ابھی مشاعرے میں بہت زیادہ کمی آ گئی ہے. صرف مسئلہ یہ ہوا ہے کہ جو سچی بات ہے، جب ہم موبائل پہ آ چکے ہوئے ہیں، سارا مواد یا واٹس ایپ پہ میں یا فیس بک پہ ہمیں مل رہا ہے، تو کوشش ہم یہ کرتے ہیں کہ سارا کچھ ہم یہاں پہ لے لیں. مشاعرے اب بھی ہوتے ہیں، مشاعرے پہلے بھی ہوتے تھے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ ہم اگر اس کو چھوڑ کے ہم فزیکلی وہاں مشاعرے میں جائیں تو آپ کو بہت کچھ وہاں سے ملے گا جو آپ کو موبائل سے بھی نہیں ملے گا. وہ آپ فزیکلی مشاعرے میں جائیں گے تو سب کچھ آپ کو ملے گا. مشاعرے اب بھی ہوتے ہیں، ہر جگہ پہ ہو رہے ہیں، شمولیت بہت سارے لوگ کرتے ہیں. نہیں کرتے وہ لوگ نہیں کرتے جو کہتے ہیں کہ صرف موبائل تک میں رہوں، مجھے یہیں پہ سب کچھ مل جائے گا. موبائل تک انہوں نے اپنے آپ کو محدود کر لیا ہوگا. اچھا مشاعرے کی بات ہو رہی ہے تو میں آپ سے پوچھوں گی کہ سب سے پہلا مشاعرہ آپ کو پڑھنے کا کب اتفاق ہوا جب اپنی شاعری آپ کو لگا کہ میں کانفیڈنٹ ہو گیا ہوں اپنی شاعری میں؟ دیکھیں سچی بات یہ ہے کہ مشاعرے یا کسی بھی مشاعرے میں میری شمولیت ابھی ڈائریکٹلی کہیں کسی جگہ پہ نہیں ہے. انشاءاللہ میری کوشش ہے کہ میری جاب کے حوالے سے مصروفیت بھی ہیں، آگے میری ارادہ ہے، مجھے بہت سی جگہ پہ بلاوا ہے بھی ہے. سب سے بڑا آج کل ایشو یہ آ رہا ہے، گیدرنگ کا جو آ رہا ہے وہ کرونا وائرس کا ایشو ہے. اللہ کرے اس ملک سے دنیا سے یہ ختم ہو جائے تو اب اس کو ہم مشاعرے کو جس کو عملی شکل دے سکتے ہیں، جب وہ تو ہو جائے گی، گیدرنگ کو ہو جائے گی، یہ معاملات کلیئر ہو جائیں گے کرونا کے، انشاءاللہ اس میں شمولیت ہوگی. اچھا ساتھ صاحب بتائیں کہ بہتر غزل کہنے کے لیے، نظم کہنے کے لیے یا کسی شعر کو کہنے کے لیے مضامین کا ہونا کتنا ضروری ہے، کتنی اہمیت کا حامل ہوتا ہے؟ بالکل حامل ہے مضامین کے لیے. شعر بیسیکلی آپ جو ایک مصرے کو لے رہے ہیں یا دو مصرے کو لے رہے ہیں، آپ پورے اپنے خیالات یا تخیل کو ایک شعروں میں سمو رہے ہیں. اب بات میں اپنی طرف سے یہ کروں کہ اس کو کالم میں آپ لے رہے ہیں، نثر نگاری میں لا رہے ہیں، اس کو بکھیر رہے ہیں. مصروں میں جب شاعری میں لا رہے ہیں تو پوری جو آپ کے تخیل خیالات ایک کوزے میں بند کر رہے ہیں. یہ اس میں فرق ہے. اچھا ابھی آپ نثر نگاری بھی کر رہے ہیں، کالم نگاری بھی کر رہے ہیں، تو ان فیوچرز آپ کو ان دونوں پلیٹ فارم کو لے کے کہاں جانے کا ارادہ ہے، کیا کرنا چاہتے ہیں آپ؟ شاعری کے ساتھ ساتھ میں نثر نگاری پہ بھی میرا بہت زیادہ فوکس ہے. انشاءاللہ
ابھی میں کچھ نثر نگاری یا کالم نگاری میں نے لکھا ہے، وہ اللہ کا شکر ہے الحمدللہ وہ چھپ رہا ہے، بہت سے پیپرز میں چھپا بھی ہے، ڈائجسٹ میں بھی چھپا ہے، انشاءاللہ آگے بھی چھپے گا، میرا اس پہ ہی ہے بھی فوکس ہے، تو اللہ کا شکر ہے وہ عزت دے رہے ہیں، وہ چھاپ رہے ہیں۔ اگر کتاب کی بات کی جائے تو ان فیوچر کا کوئی نیا مجموعہ ترتیب دیا ہوا اب دے رہے ہیں، ان فیوچر ہمیں دیکھنے کو ملے گا؟ انشاءاللہ ملے گا، میں بہت کوشش کام جاری ہے، اس پہ کام بھی جاری ہے اور ہو بھی رہا ہے، جو ہی مکمل ہوگا تو منظر عام پہ لازمی لاؤں گا میں انشاءاللہ۔ کیا سنانا چاہیں گے آپ؟ رات ساری رلائیں آنکھوں کو، خواب تیرے جو آئیں آنکھوں کو، رات ساری رلائیں آنکھوں کو، خواب تیرے جو آئیں آنکھوں کو، تیری صورت ہی بس دکھائی دے جس طرف بھی اٹھائیں آنکھوں کو۔ کیا بات ہے، یہ غزل کے چاند شعر ہے۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ کہ شاعری میں تخلیق اور تنقید میں کیا فرق دیکھتے ہیں؟ جب تک تنقید نہیں ہوگی، چاہے آپ نثر میں لکھ رہے ہیں چاہے آپ شعر لکھ رہے ہیں، تنقید کا سامنا کرنا پڑے گا، اور جب تک تنقید نہیں ہوگی نہ آپ اچھا نثر نگار بن پائیں گے نہ اچھا شاعر بن پائیں گے۔ تنقید کے بغیر آپ کی نہ شاعری، لوگ ڈرتے ہیں نا کہ نہیں بھی اگر ہم لوگ obviously اپنی شاعری دکھائیں گے، لوگوں سے اصلاح کروائیں گے تو وہ تنقید کریں گے، نہیں آپ نے ایسا کیا، آپ نے ایسا کیا، تو وہ اپنی ان بیڈ کمنٹس کی وجہ سے اپنے آپ کو ریزرو کر لیتے ہیں، محدود کر دیتے ہیں کہ نہیں بھائی۔ بات یہ ہے کہ تنقید ہونی چاہیے، اچھا نقاد جو وہی ہے جو آپ کی شاعری اور نثر نگاری میں تنقید کو پہچانے، مگر تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے، تنقید برائے تنقید ہو جس میں واضح آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ یہاں پہ اس شاعر نے یہ غلطی کی ہے یا نثر نگار نے یہاں پہ صحیح نہیں لکھا تو وہ شاعری ٹھیک ہے۔ تنقید برائے تنقید جو ہے یہ نہیں ہونی چاہیے، اور میں نہیں چاہتا کہ وہ، یا میں یہی کہوں کہ اچھا شاعر کہوں کہ میں بہت اچھا شاعر ہوں، جب تک اس پہ تنقید نہیں ہوگی، اس کی اصلاح نہیں ہوگی، وہ اچھا شاعر نہیں ہوگا۔ اچھا، لوگ جو ہیں وہ مطالعہ سے دور ہوتے جا رہے ہیں، ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے بتایا کہ لوگ صرف موبائل تک محدود ہو کر رہ گئے ہیں، بہترین شاعر بننے کے لیے مطالعہ کتنا ضروری ہے؟ کتاب سے دوستی کتنی ضروری ہے؟ کتاب کی دوستی اس طرح ہی اس پہ ہے عبور، یا اس طرح ہی مکمل ہے دوستی جب تک آپ موبائل سے ہٹ کے آپ ہارڈ شیپ میں جب تک کسی کتاب کو نہیں پڑھیں گے تو نہ تو آپ اچھا شاعر بن پائیں گے نہ اچھا نثر نگار بن۔ کتابوں سے دوستی جب تک آپ کی مکمل نہیں ہوگی تب تک آپ مکمل شاعر نہیں بن پائیں گے۔ کتابوں سے دوستی ضروری ہے، کتابیں گھر لائیں، کتابوں کا مطالعہ کریں، کتابوں سے پڑھیں، تنقید کی بکس ہیں وہ بھی پڑھیں، نثر نگاری پہ بکس ہیں وہ پڑھیں۔ ہمارے بڑوں نے بہت کچھ لکھا ہے، ہمارے لیے بہت کچھ لکھ کے چھوڑ کے گئے ہیں، ہمارے لیے ایک سکول کالج نہیں ایک بہت بڑی یونیورسٹی ہے اگر ہم کتابوں سے دوستی کر لیں۔ نثر نگاری کے حوالے سے بھی میں چند ایک میری تحریریں وہ بھی شائع ہوئی ہیں مختلف پیپرز میں، جس میں ایک احترام نسواں تھی، وہ تحریر اخبار میں، وہ بھی اخبار میں پرنٹ ہوئی تھی، جس میں اور سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ نے جو احسان کیا تھا میرے لیے انتہائی معتبر جناب نذیر قمر صاحب ہیں جو اردو ڈائجسٹ کے مدیر ہیں۔ وہ ڈائجسٹ میڈرڈ اسپین سے شائع ہوتا ہے، منتھلی بیسس پہ وہ ہے ڈائجسٹ، جس میں میری عطائیت، دم توڑتی خواہشیں، معیاری کھانے اور مختلف تحریریں وقتاً فوقتاً شائع ہوتی رہی ہیں۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے، وہ بھی ساتھ سے شائع ہو رہی ہیں، انشاءاللہ آگے بھی شائع ہوتی رہیں گی۔ اچھا سجاد صاحب، یہ تو ہو گیا آپ کی شاعری سے ریلیٹڈ بات ہے، آپ مجھے اپنی پرسنل لائف کے بارے میں بتائیں گے، کیا کر رہے ہیں؟ کیونکہ ایک شاعری اور ایک کیریئر پروفیشنل کام کرنا، فائنینشلی خود کو اسٹرانگ کرنا، دونوں ڈفرینٹ وے ہوتے ہیں۔ جی بالکل۔ تو کیا جاب کر رہے ہیں؟ کیا سینیریو ہے آپ کا ڈیلی بیسس کا؟ ایسے کہ میں ایک گورنمنٹ ادارہ ہے وہاں پہ میں ملازم ہوں، میری وہ جاب ہے۔ جاب کے ساتھ ساتھ اپنا میں ذاتی تعارف کرواؤں تو میرا فیس بک آئی ڈی کے لحاظ سے سجاد انعام ہے، پورا نام میرا سجاد احمد سہارن ہے، اور بیسیکلی ہم تو چنیوٹ شہر سے بلانگ کرتے ہیں، مگر عرصہ دراز سے ہم لاہور میں سیٹل ہیں۔ اپنی جاب کی وجہ سے لاہور سیٹل ہوئے تھے؟ میرے فادر کی جاب تھی یہاں لاہور میں، ان لکیلی بدقسمی سے ہمارا ساتھ چھوڑ گئے 1985 میں۔ 1978 سے تقریباً ہم یہاں لاہور میں ہیں، تو میری جاب بتایا میں نے آپ کو گورنمنٹ جاب ہے، اس سے ساتھ شاعری کے ساتھ ساتھ یہ میری جاب بھی ہے، نام میں نے آپ کو بتا دیا اپنا۔ تو
ये मेरा पर्सनल हिस्ट्री है। मेरे फादर इनाम इलाही सहारन, मैं जब भी जिस महफिल में भी हूँ उनका नाम लेना मेरे लिए बाइस फ़ख्र है, क्योंकि बहुत एजुकेटेड पर्सन थे वो। BSc इंजीनियरिंग उन्होंने की थी, M.Ed ऑनर्स थे वो, मुख्तलिफ बुक्स भी लिखी थी, वो एजुकेशनल बुक्स थी। मैं इसमें शायरी और नस्ल नगारी में चला गया, मगर मेरे लिए वो ऑनर इसलिए है, वो हैं तो मैं हूँ, वो थे नहीं, वो हैं। मतलब तहरीर करने का अमल जो है आपको आपके वालिद से मिला है, वो तख्लीकी किरदार कह सकते हैं मेरे फादर से मिला है। सही हो गया। अच्छा, जॉब के साथ शायरी को मैनेज करना डिफिकल्ट नहीं होता है? बिल्कुल डिफिकल्ट होता है, मैं कहूँ कि नहीं होता, और होता है, क्योंकि जॉब को भी आपने सारा दिन टाइम देना है, शायरी और नस्ल नगारी को भी टाइम देना है। टाइम निकालना या टाइम एडजस्ट करना वो आप पे मुनहसर है। आप किस वक्त क्या किस तरीके से मैनेज करेंगे ये आपको डिपेंड करता है, क्योंकि जॉब एक अलग डिपार्टमेंट है और शायरी एक अलग डिपार्टमेंट। मैनेज करना आप लोगों का काम है। एग्जैक्टली ऐसे ही शायरी जो है वो ख्यालात पे मबनी होती है और जॉब जो है वो रियलिटी बेस्ड रहना पड़ता है आपको। जी बिल्कुल, मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ, मगर दोनों को निखारना या दोनों को साथ साथ लेके चलना ये आप पे ऊपर डिपेंड करता है कि उसको रियलिटी के मुताबिक किसने चला रहे हैं और इसको शायरी को किसने चला रहे हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। मैनेज करना आपके इख्तियार में, आपके हाथ में होता है। ओके सजाद साहब, जो हमारे न्यू लिखा रही हैं उनको आप शायरी के हवाले से क्या एडवाइस करना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे कि किस तरह से वो बेहतरीन शायर बन सकते हैं? मैं जो सच्ची बात है मशवरा यही दूंगा, वही जो शुरू में बात की थी कि मुताले का शौक। जब तक आपको मुताले का शौक नहीं होगा, मुख्तलिफ शौरा हज़रात को, जो हमारे बड़े हमारे सीनियर जो कुछ में आवाज़ छोड़ के गए हैं, आपके लिए सबसे बड़ा मवाद और सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी उनका मवाद है। किताबों से दोस्ती, किताबों के साथ रहना जब आप नहीं सीखेंगे, उनमें से मुख्तलिफ आरा, मुख्तलिफ ख्वाहिशात, मुख्तलिफ बातें वहाँ से नहीं निकालेंगे, जब तक उन पर आप मुकम्मल अबूर नहीं होगा, ना तो आप शायर बन सकेंगे ना नस्ल नगार बन सकेंगे। हाँ, उसके साथ इल्म अरूज, जब तक ये चीज़ भी आपके साथ आपके अंदर नहीं होगी, और उससे आगे जब तक किसी सीनियर बड़े शायर हजरात से आप इस्लाह नहीं लेंगे, जब तक उनसे आपकी गलतियों की इस्लाह नहीं लेंगे, उनसे मशवरा नहीं करेंगे, उनको दिखाएंगे नहीं, तो आप कभी भी शायर नहीं बन सकेंगे। बेशक। चांदे के शायर जो मेरे बहुत शुरू की शायरी में थे और एक पेपर में भी शाया हुए थे, मैं चाह रहा था कि वो भी चांदे के शेर अपने नाज़रीन को सुना सकूँ। जी ज़रूर। इन्हीं लोगों से वाबस्ता रिश्ता रहा मेरा इब्तदा से, खामियां तो बहुत थी गिला दिल से रहा इब्तदा से, सूरतें तो अपने लोगों की सी थी हम ही से मुशाबा, हुए हम आशना तो बहुत फ़र्क देखा इब्तदा से। क्या बात। इनकी हंसी भी मज़ाक़ा ख़ेज़ देखी, लबों पे शिकवा देखा, इनकी हंसी भी मज़ाक़ा ख़ेज़ देखी, लबों पे शिकवा देखा, ना तो आते फिर भी मुस्कुराते रहे हम इब्तदा से। क्या बात। शिकवे तो बहुत थे हमें भी इनसे देख के, शिकवे तो बहुत थे हमें भी इनसे देख के, फिर भी सकत ना थी हम में इब्तदा से। क्या बात। जरा सी जुम्बिश लबे ज़बां सी थी नाराज़गी देखी, जरा सी जुम्बिश लबे ज़बां सी थी नाराज़गी देखी, दबे पाँव चल दी हम सरे शाम ही इब्तदा से। क्या बात है, बहुत खूब। अच्छा, हमारा प्रोग्राम दियारे हर्फ, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? दियारे हर्फ के बारे में ये कहूँगा, माशाल्लाह बहुत तरक्की कर रहा है, और तरक्की इस लिहाज से कर रहा है, सीनियर शोरा हजरात को भी वो मकाम वही दे रही है जो जूनियर शोरा को दे रहे हैं, और मेरे ख्याल से सीनियर हजरात उन्होंने तो एक मकाम बना लिया है अपनी मेहनत से, अपनी किताबों के मुताले से, लोगों की पज़राई से। इसके साथ साथ सीनियर को तो ये दे रहे हैं, जूनियर को भी उसी मकाम पे ला रहे हैं, जूनियर को भी वही मकाम दे रहे हैं जो सीनियर हजरात को दे रहे हैं। अगर वही इसी तरह हौसला अफजाई करते रहेंगे, दियारे हर्फ इंशाल्लाह आज इसका ये मकाम है तो इंशाल्लाह वो वक्त आएगा कि कल को इनका मकाम इससे भी बड़ा होगा। इंशाल्लाह, इंशाल्लाह, क्यों नहीं। थैंक यू सो मच। प्रोग्राम अपने इख्तिताम को पहुंचा, लास्ट में आप क्या सुनाना चाहेंगे हमें? जी चंद एक शेर अपनी शायरी के वो मैं चाहूँगा कि आपको सुना दूँ। जब तेरी याद मुझको आती है, नींद आंखों से रूठ जाती है, चांद हर बार चांद होता है, चांद हर बार चांद होता है, अपनी जुल्फें तो तू जब उड़ाती है, अपनी जुल्फें चांद हर बार चांद होता है, अपनी जुल्फें तू जब उड़ाती है। क्या? कब तलक मुझ में जान थी तेरी,
مجھ سے اب آنکھ کیوں چراتی ہے. یہ آنکھوں پہ بھی تھوڑے سے شعر ہیں. پھول کھلتے ہیں دل کے گلشن میں, پھول کھلتے ہیں دل کے گلشن میں, اس ادا سے تو مسکراتی ہے. کیا بات. غیر سے آج کل محبت کی رسم و راہ کس لیے بڑھاتی ہے. مجھ کو لگتا ہے تیری آنکھوں سے میری منزل مجھے بلاتی ہے. کیا بات. مجھ کو لگتا ہے تیری آنکھوں سے میری منزل مجھے بلاتی ہے. اس لیے شعر گو ہوا سجاد, تو بھی چھپ چھپ کے گنگناتی ہے. کیا بات ہے, بہت خوب. تھینک یو سو مچ سجاد صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمارے لیے نکالا اور ہمارے پروگرام میں ہمیں جوائن کیا. بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کا جی, آپ نے بھی مجھے عزت افزائی, حوصلہ افزائی اور پذیرائی دی. بہت شکریہ آپ کا, اور بہت دعا کروں ہوں دیاری حرف کے لیے, اس کے سٹاف کے لیے, اس کے اونرز کے لیے. میری بہت دعائیں ہیں, اللہ پاک آپ سب لوگوں کو کامیاب کرے. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. جی ناظرین, آپ سن رہے تھے سجاد انعام سہارن صاحب کو, جن کی خوبصورت غزلیات ان کی اپنی زبانیں تھی. امید کرتی ہیں آپ نے آج کا پروگرام بہت انجوائے کیا ہوگا. اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.